ایک شخص حضرت امام علی علیہ السلام کی خدمت میں آیا اور دستِ ادب کو جوڑ کر عرض کرنے لگا، یا علی، میری زندگی میں پریشانیاں ختم نہیں ہوتی، ایک جاتی ہے تو دوسری آ جاتی ہے، میں سارا دن کام کرتا رہتا ہوں، نہ برکت ہے، نہ پیسے بچتے، نہ گھر کے اخراجات پورے ہوتے ہیں، ایسا کیوں ہے؟ بس یہ کہنا تھا۔ تو حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا کہ بندہ خدا، تمہاری پریشانی میں تمہاری بیوی کی ناراضگی شامل ہے، جو سارا دن تمہارے لیے کام کرے، تمہاری خدمت کرے، تمہارے بچوں کو اچھی پرورش دے، نہ تم اس سے پیار کرو گے، نہ تم اس کا خیال رکھو گے، نہ ہی تم اس کا احساس کرو گے، تو اس کی بددعا تمہیں کبھی بھی سکون نصیب نہیں کرنے دے گی۔ جاؤ اپنی بیوی کا احساس کرو، اللہ تمہارے گھر کو اور تمہاری زندگی کو پرسکون بنا دے گا انشاءاللہ۔